ولا من المتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين الفاتحة يا إلهي كلام پاک تلاوت کی گئی ہے اور جو ربیع الاول کے تیسرے مافل پاک منعقد کی گئی اور پانچ مہینے کا تبرکات کا جو انتظام کیا گیا ہے یا الہی سب کو اپنے بارگاہ میں قبول فرما اس کلام پاک کا ثواب اس مافل پاک کا ثواب اور اس تبرکات کا ثواب حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بارگاہ مقدسہ میں توفہ تک قبول فرمائے یا الہی اپنے فضل و کرم سے اس نافل پاک سچے و تقیل میں سیدنا و سندنا سید شاہ فدا محمد عبدالکریم اور سلسلہ نقشبند کے مشائخ سلسلہ قادریہ سلسلہ چشتیہ سلسلہ سمرقندیہ اور خانقاہ الہی سمرقند کے جتنے بھی مولانا مشائخ ہیں یا الہی اپنے فضل و کرم سے سب کے درجات کو بلند کر یا الہی اپنے فضل و کرم سے تمام حاضرین کو تمام مسلمانوں کو اپنے مشائخ کی فیض و برکات سے بالخصوص سیدنا و سندنا سید شاہ فدا محمد عبدالکریم کی فیض و برکات سے ہم سب کو پالا پالا یا الہی تمام حاضرین کو اپنے مشائخ سے سچی عقیدت و محبت نصیب یا الہی اپنے فضل و کرم سے تمام حاضرین کو تمام مسلمانوں کو اپنے مشائخ کے اپنے بزرگوں کے صلحاء کے علماء کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما یا الہی تمام حاضرین کو تمام مسلمانوں کو دین اسلام پر استقامت عطا فرما دین اسلام کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما مسلمانوں کو آپس میں محبت عطا فرما آپس میں اتفاق و اتحاد عطا فرما مجاہدین اسلام کی مدد فرما
مصطفانوں کے جان مال اہل و عیال کی حفاظت فرما، یا الہی اسلام کو غلبہ عطا فرما، کفر کو شکست و ذلت عطا فرما، یا الہی بیماروں کو شفا عطا فرما، ہم سب کے ظاہری و باطنی بیماریوں کو دور فرما، جو حضرات دنیا سے گزر چکے ہیں سب کی مغفرت فرما، سب کے قبور کو اپنے رحمت سے منور فرما، یا الہی اپنے فضل و کرم سے تمام حاضرین کو اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرما، خیر کی توفیق عطا فرما، بلائی کی توفیق عطا فرما، غریبوں یتیموں کی مدد کرنے کی توفیق عطا فرما، یا الہی سب کے روزے میں، سب کے کاروبار میں، سب کے اہل و عیال میں خیر و برکت عطا فرما، سب کی نیک و جائز مقاصد جو لے کر کے آیا ہے اپنے فضل و کرم سے سب کے نیک و جائز مقاصد سے کامیابی عطا فرما، جو حضرات مقروض اوپر سے نجات عطا فرما، اللہم آمین، جو حضرات کاروبار کے سلسلے میں پریشان حال ہے، یا الہی سب کو رزق حلال واسعہ نصیب عطا فرما، اللہم آمین، یا الہی ہم سب کو صحت و تندرستی عطا فرما، دنیا و آخرت کی کامیابی نصیب فرما، اللہم آمین، یا الہی جو حضرات بچیوں کی شادی کے سلسلے میں پریشان حال ہیں سب کے پریشانیوں کو دور فرما، اللہم آمین، سب کے غیب سے مدد فرما، آمین، ہمارا معاشرہ جو دان و دہیز کی لعنت میں گرفتار ہو چکا ہے، یا اس لعنت سے مسلمانوں کو نجات عطا فرما، اللہم آمین، یا الہی جو بھی اولاد ہیں ان کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما، اولاد والوں کے اولادوں کو نیک اور صالح بنا، یا الہی جو کچھ بیان اس پر ہم سب کو سننے اور سنانے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، عمل کا شوق و جذبہ نصیب فرما، آمین، جتنے بھی زائرین و دور و دراز سے اس ربیع الاراض کے تقریبات میں حاضر ہے، یا الہی سب کے حاضری کو قبول فرما، سب کے آنے اور جانے کو قبول فرما، یا الہی سب کے خطاؤں کو معاف فرما، یا الہی سب کے دعاؤں کو قبول فرما، ہم سب کے خطاؤں کو معاف فرما، بروز معاشر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما، اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم، صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم.